به نام خدا بند جان و خرد از این برترن دیش بر نظرد خدا بند نام و خدا بند جان خدا بند روزی ده و رهنما حکیم ابوالقاسم حسن پور علی توسی معروف و فردوسی دسویں صدی عیسوی کا نامور اور معروف فارسی شاعر ہے۔ فردوسی کی تاریخ پیدائش نہ تو روایتوں کے ذریعے اور نہ ہی شاہنامے کے ذریعے سے پتہ چل سکی، لیکن یہ بات حتمی طور پر کہی جا سکتی ہے کہ شاہنامہ 1019 میں مکمل ہوا، کیونکہ خود فردوسی کی شہادت اس سلسلے میں موجود ہے۔ فردوسی کا مقبرہ باغ نما احاطے میں موجود ہے۔ شاہنامے کے عظیم خالق کے بلند و بالا مقبرے کے اطراف میں خوبصورت سبزہ اور پھول کھلے ہوئے ہیں۔ پانی کے فوارے اور بڑے حوض میں خوبصورت پھول آسمان کا نیلگون رنگ اور مقبرے کا عکس دلربا مناظر پیش کرتے ہیں۔ اس عظیم الشان مقبرے میں داخل ہو تو اس عظیم شخصیت کے آرامگاہ پر نظر پڑتی ہے۔ یہاں کافی لوگ حاضری کے لیے آتے ہیں۔ وسیع باغ، دیو قامت مجسمے اور پانی کے بڑے تالاب کے ساتھ تصویریں لینا یہاں پر آنے والا فردوسی کا ہر عقیدت مند ضروری سمجھتا ہے۔ فردوسی ایران کی تاریخ اور داستان کو زندہ کرنے والا اور فارسی زبان میں نئی جان ڈالنے والا ایران کا سب سے بڑا شاعر ہے۔ فردوسی علاقہ توس میں ایک گاؤں ریک بار میں پیدا ہوئے، وہاں ان کے آبا و اجداد کھیتی باڑی کرتے تھے۔ یہ وہی مردم خیز خطہ ہے جس نے امام غزالی جیسے محقق توسی اور نظام الملک جیسے نامور عالم پیدا کیے۔ آپ کا شاہکار شاہنامہ ہے جس کی وجہ سے آپ نے دنیائے شاعری میں لازوال مقام حاصل کیا۔ شاہنامہ، جس کا لفظی مطلب شاہ کے بارے یا کارنامے بنتا ہے، فارسی ادب میں ممتاز مقام رکھنے والی شاعرانہ تصنیف ہے جو فارسی شاعر فردوسی نے تقریباً 1000 میں لکھی۔ اس شعری مجموعے میں عظیم فارس کے تہذیبی و ثقافتی تاریخ پر روشنی ڈالی گئی ہے۔ یہ مجموعہ تقریباً 60,000 سے زائد اشعار پر مشتمل ہے۔ اس ادبی شاہکار شاہنامے میں ایرانی داستانیں اور ایرانی سلطنت کی تاریخ بیان کی گئی ہے۔ یہ واقعات شاعرانہ انداز میں بیان کیے گئے ہیں اور اس میں عظیم فارس سے لے کر اسلامی سلطنت کے قیام تک کے واقعات، تہذیب، تمدن اور ثقافت کا احاطہ کیا گیا ہے۔ ایرانی تہذیب اور ثقافت میں شاہنامے کو اب بھی مرکزی حیثیت حاصل ہے، جس کو اہل دانش فارسی ادب میں انتہائی لاجواب ادبی خدمات میں شمار کرتے ہیں۔ فارسی کی رزمیہ شاعری کا شاہکار، جس کا آغاز 980 عیسوی میں ہوا اور اختتام 1009 کو ہوا، اس کے مرکزی کردار بادشاہ ہیں، مگر ضمناً عوامی زندگی اور مختلف قدروں پر حکیمانہ تبصرہ بھی ہے۔ مولانا شبلی نعمانی نے اسے ایران کا انسائیکلوپیڈیا قرار دیا ہے۔ فردوسی شروع شروع میں توس میں کھیتی باڑی کا کام کرتا تھا۔ اسے ہر طرح کی آسائشیں حاصل تھیں۔ جوانی بھی اس نے راحت اور آرام میں بسر کی۔ وہ ایک باغ میں رہتا تھا جہاں اس کے دوست اس کے پاس آتے جاتے تھے اور وہ بہت اطمینان سے زندگی گزارتا تھا۔ اس دوران وہ شاہنامے کی لکھنے میں مصروف تھا۔ اس کی ایک بیٹی تھی۔ خیال تھا کہ شاہنامے کا کچھ حصہ ملے تو وہ اس سے بیٹی کا جہیز تیار کرے گا۔
بالآخر جب شاہنامہ مکمل ہو گیا تو پیری اور ناتوانی نے اس کو گھیر لیا تھا، خوشحالی کی جگہ افلاس نے لے لی تھی۔ اسی اثنا میں ایک دوست نے مشورہ دیا کہ شاہنامے کو کسی بادشاہ کے حضور میں پیش کیا جائے۔ چنانچہ فردوسی نے سلطان محمود کی شان میں قصیدہ لکھ کر اس شاہنامے میں شامل کیا اور دربار غزنی میں رسائی حاصل کی۔ فردوسی کچھ مدت تک دربار غزنی میں شاہنامہ سنا کر داد و تحسین وصول کرتا رہا، لیکن جب انعام و اکرام کا وقت آ گیا تو دربار میں حسد کرنے والوں نے بدگوئی کی، جس کی وجہ سے بادشاہ بددل ہو گیا اور فردوسی کو توقع کے خلاف 60,000 اشرفیوں کی بجائے 20,000 درہم ملے۔ یوں تو دربار غزنی میں 400 شعرا موجود تھے، لیکن جو شہرت و عظمت ان میں سے شاہنامے کے خالق فردوسی کے حصے میں آئی وہ کسی دوسرے کو نصیب نہیں ہوئی ہے۔ شاہنامہ پیش کرتے وقت دربار میں فردوسی کا کوئی حامی وزیر بھی نہ تھا۔ بہرحال وجہ کوئی بھی ہو، فردوسی کو اس بے مثال کارنامے کا کچھ صلہ نہیں ملا اور محمود کے دامن پر ناانصافی کا اتنا بڑا دھبا لگ گیا جو شاید ہمیشہ قائم رہے گا۔ ایک دفعہ محمود ہندوستان کی مہم سے واپس آ رہا تھا اور راستے میں کوئی ہندوستانی راجہ کا قلعہ تھا۔ محمود نے راجہ کو پیغام بھیجا کہ حاضر ہو کر اطاعت بجا لائے۔ راجہ کے جواب میں دیر ہوئی تو محمود نے اپنے وزیر حسن مہمندی سے کہا، جواب ہماری منشا کے مطابق نہ ہوا تو حسن مہمندی نے بے ساختہ طور پہ فردوسی کا ایک شعر پڑھا۔ محمود نے سنا تو پوچھا کہ یہ شعر کس کا ہے، اس میں شجاعت اور مردانگی نظر آتی ہے۔ حسن نے جواب دیا کہ یہ شعر اس بد نصیب کا ہے جس نے 25 سال محنت کر کے شاہنامہ لکھا لیکن دربار غزنویہ سے محروم و نامراد لوٹا۔ محمود نادم ہوا۔ 60,000 اشرفیاں فردوسی کو بھجوا دی گئیں، لیکن جب اس کے شہر میں انعام ایک دروازے سے داخل ہوا تو دوسرے دروازے سے فارسی شاعر فردوسی کا جنازہ شہر سے باہر نکل رہا تھا۔ بالآخر محمود کا یہ انعام فردوسی کی بیٹی کو پیش کیا گیا، لیکن اس نے لینے سے انکار کر دیا۔ محمود نے حکم دیا کہ اس رقم سے فردوسی کے نام پر کاروان سرائے بنا دی جائے۔ بعض تذکرہ نویسوں کے بیان کے مطابق فردوسی کی وفات 1040 میں ہوئی۔ فردوسی محب وطن شاعر تھے۔ ایران کی سرزمین سے اسے بے پناہ عقیدت اور محبت تھی۔ وہ ایران کے لیے ہر چیز قربان کر دینا چاہتا تھا۔ فردوسی کی نظر میں نہ تو محمود تھا، نہ غزنی اور نہ ہی ہندوستان، بلکہ اس کے پیش نظر صرف ایران تھا۔